أولئك المقربين وعلى عباد الله الصالحين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم قال الله تعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه قال لي جس ویلے سرکار دی ذات درود و سلام پڑھو نا تے پھر ادھر ادھر نہیں تصور میں گنبد خضرا کو لا کر اور یہ یقین اور ایمان اور اس عقیدے کے ساتھ کہ اس گنبد خضرا میں سرکار تشریف فرما ہے وہ تصور باندھ کے جب آپ سرکار کی ذات پہ درود و سلام پڑھیں گے اور اس کا ایک اور ہی لطف اور سرور آئے گا میں عرض کر دیا درود پڑھن والے دو قسم دے لوگ ہیں دو قسم نے ایک وہ لوگ ہیں جڑے رکھا رکھا پڑھتے ہیں بالکل رکھا سکا ایک وہ لوگ ہیں جڑے اہتمام کر کے محبت نال پیار نال سرکار دی ذات درود السلام پڑھتے ہیں پہنچ دعا نہ جانا دعا نہ درود پڑھیا ہویا سرکار دی بارگاہ دے اندر پہنچ جانا رکھیاں نہ بھی پہنچ جانا تے سکھیاں نہ بھی پہنچ جانا لیکن تھوڑا جہا فرق ہے اے رکھے رکھے جڑے پڑھ دین نہ درود سلام دا تے مینوں پتہ نہیں پڑھ دین کہ نہیں بہرحال درود پڑھ دین انہاں دا درود جس ویلے وہ پڑھ دین تے سرکار دی بارگاہ دے اندر فرشتے پیش کر دین یا رسول اللہ فلاں تواڈے امتی نے تواڈے تے درود پڑھیا لہذا قبول فرما لو انہاں دا ہی پہنچ جانا ہے لیکن جڑے ہون نا وا اہل محبت ہی محبت والے پیار والے محبت والے لوگ انہاں دے بارے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے جس ویلے او میرے تے درود و سلام پڑھ دین نا پھر وچ فرشتے کوئی نہیں ہوندے سرکار فرما دین میں اپنے کنا مبارک دے نال انہاں دا خود درود و سلام سننا درود و سلام سن کے وانا عارف ہم فرمایا میں انہاں پہچاننا کہ کینڈا پتر اے کس نا باپ اے کدا بھائی اے کتھے بیٹھے اے کس علاقے دا رہن والا میرے تے جس ویلے سلام پڑھنا فرمایا میں خود سننا تے انہاں نوں پہچان کے تے سن کے انہاں نوں انہاں دے سلام دا جواب بھی عطا فرما دینا اللہ اکبر یا رسول اللہ یا
तो मेरी ये गुजारिश है, जब भी अपनी सरकार पे दुरूद सलाम पढ़े, अपने आका पे आंखें बंद करके तसव्वुर गुंबद खजरा का लेके और इस अकीदे के साथ कि वहां सरकार अपने जिस्म और रूह के साथ जिंदा तशरीफ फरमा है, हमारा दुरूद सलाम सुन रहे हैं, हमें पहचान रहे हैं और हमारे सलाम का हमें जवाब भी अता। अब पढ़े दुरूद सलाम मोहब्बत के साथ पढ़िए, सल्लल्लाहु अलैहि وسلم عليك يا حبيب الله پیار نال پڑھیے صلی اللہ لا محدود حمدان تیری ذات تائیں تے تیری پاک ہے ذات سبحان اللہ یہ حمد باری تعالیٰ شیخ قاتل لا محدود حمدان تیری ذات تائیں تے تیری پاک ہے ذات سبحان اللہ سارا نور ظہور سرور تیرا تیری کل صفات سبحان اللہ سونے ہیں سارے کم تیرے تے تیری ہر گل بات سبحان اللہ سائم رات وچوں پیدا دن کر کے تے کڑے دن وچوں رات سبحان اللہ تھوڑا سا آگے ہو جائیں پیچھے جگہ نہیں ہے تھوڑا تھوڑا قریب ہو جائیں سائم رات وچوں پیدا دن کر کے تکڑے دن وچوں رات سبحان اللہ اور ایک دعا ہے یقیناً وہ میری بھی اور آپ کی بھی ہوگی سنیں کہن والا کیا خوب کا تفرماند ہے کہ آخر میں لے میری آنکھیاں موت کے حوالہ سے عیسیٰ علیہ السلام کے حوالہ سے محفل توجہ فرمائیں آخر ویلے میری اکھیاں آقا جی راہ تکنائی تیرا آخر ویلے میری اکھیاں کارا تکنائی تیرا تے تیرا کچھ نہیں جاندایا کاج تسی پا جاؤ ایک پھیرا
ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਆਕਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਜਾਵੋ ਇੱਕ ਫੇਰਾ ਤੇ ਮਰਦੀ ਵਾਰੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰ ਤੇ ਆਣ ਖਲੋਵੋ ਤੇ ਪਰਦਾ ਰਹਿ ਜਾਏ ਮੇਰਾ ਸੌਖਾ ਨਿਕਲੇ ਸਾਜ਼ੂਰੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਾ ਜਾਓ ਇੱਕ ਫੇਰਾ ਸੌਖਾ ਨਿਕਲੇ ਸਾਜ਼ੂਰੀ ਜੇ ਵੇਖ ਲਵਾਂ ਮੁਖ ਤੇਰਾ ਔਰ ਇਹ ਆਪਨੇ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀ ਤੋ ਸੁਣ ਲੈ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਕਾ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਕਹਿਣ ਵਾਲਾ ਕਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜਗ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਲਜਪਾਲੀ ਦੇ ਜਗ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਲਜਪਾਲੀ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਜਿਸ ਜ਼ੁਲਮ ਦਾ ਸੀਨਾ ਚਾਕ ਕੀਤਾ ਉਸ ਤੀਰ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਪੱਪੂ ਬਾਈ ਲੋਕ ਟਾਈਮ ਦੇ ਕੇ 30-30 40-40 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਇਆ ਗਿਣ ਕੇ ਵੀ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਤਕਰੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਵਾਅਦੇ ਪੂਰੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਭਾਵੇਂ ਮੁਨਾਜ਼ਰ ਹਨ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਮੁਫਤੀ ਹਨ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜਾਣਨਾ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਫਿਰਨੇ